السلام علیکم فرینڈس، آپ کا میرے یوٹیوب چینل ٹیکنیکل فور یو میں بہت بہت ویلکم ہے، اور آج میں آپ کا بتاؤں گا کہ آپ فوٹو شاپ میں اپنی خود کی 3D لٹ کیسے کریٹ کر سکتے ہیں اور اسے ونڈر شیپ فلمورا میں کیسے امپورٹ کر کے آپ یوز کر سکتے ہیں. اوکے تو چلیے شروع کرتے ہیں. اوکے تو یہ میں نے کچھ ویڈیو ٹائم لائن میں رکھی ہوئی ہے. میں سمپلی یہاں پہ اسکرین شاٹ لوں گا. آپ کہیں سے بھی ویڈیو کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، شروع سے اینڈ سے جہاں سے بھی آپ نے اسکرین شاٹ لینا ہے آپ لے سکتے ہیں. یہ جو آپ کو آئیکن دکھ رہا ہے یہاں سے آپ اسکرین شاٹ لیں گے. اور اگر آپ کو نہیں پتہ نہیں چل رہا کہ یہاں سیو کہاں ہوا ہے، یہ سمپلی آپ یہاں پہ فائل میں جائیں گے اور یہاں پہ سیٹنگز میں اور یہاں پہ یہ کیپچر فائل فولڈر اور یہاں پہ یہ جو فولڈر کا آپشن ہے یہاں پہ آپ چوز کر سکتے ہیں آپ کو کہاں پہ سیو کرنی ہے. اوکے میں نے سمپلی آلریڈی رکھا ہوا ہے. میں سمپلی اپنا فوٹو شاپ اوپن کرتا ہوں. فوٹو شاپ اوپن کر کے سمپلی ہم نے یہاں پہ اپنی فوٹو امپورٹ کرنی ہے جو ہم نے اسکرین شاٹ لیا ہے. یہ میں نے اسکرین شاٹ لیا ہے، یہ اسے میں امپورٹ کر رہا ہوں. اور یہ ہماری امیج جو ہم نے اسکرین شاٹ لیا وہ ہم نے امپورٹ کر لی ہے. اب ہم سمپلی یہاں پہ کلر کریکشن کریں گے. سب سے پہلے ہم کلر بیلنس کریں گے. اوکے اور یہاں پہ ہم تھوڑا سا سیان کو بڑھائیں گے اور یہاں سے تھوڑا سا گرین کو بڑھائیں گے اور یہاں سے تھوڑا سا یلو کو بڑھائیں گے. اوکے یہ ہم مڈ ٹون پہ ہیں اور یہ ہم ہائی لائٹ پہ جائیں گے. ہائی لائٹ پہ بھی ہم تھوڑا سا سیان بڑھائیں گے اور یہاں پہ تھوڑا سا گرین بڑھائیں گے اور یہاں سے تھوڑا سا بلو کلر بڑھائیں گے. اوکے اور یہاں پہ شیڈوز پہ ہم تھوڑا سا ریڈ لیں گے اور یہاں سے تھوڑا سا مجنٹا لیں گے اور یہاں سے تھوڑا سا یلو لیں گے. اوکے اور یہاں پہ آپ کو کلر لک اپ بھی لے سکتے ہیں، 3D لٹ بھی آپ لے سکتے ہیں. یہاں پہ جیسے کہ یہ میں فوگی نائٹ لے رہا ہوں، یہ بھی آپ لے سکتے ہیں. یا کرسپ وارم لک یہ بھی آپ لے سکتے ہیں. اور یہ بہت ہارش ہے، سمپلی ہم نے اس کی اوپیسٹی کم کرنی ہے. جہاں تک آپ کو بیسٹ لگے وہاں پہ اس کو رکھ سکتے ہیں. میں سمپلی اس کو اس سائز پہ رکھ رہا ہوں. اوکے دس فائن. اور اگر آپ نے اب یہاں پہ گریڈینٹ بھی لگانا ہو سمپلی آپ نے یہاں پہ پہلے نیو لے لے لینی ہے اور اس کو ٹاپ پہ لے جانا ہے. یہاں پہ آپ نے اگر گریڈینٹ لگانا ہے تو سمپلی آپ نے یہاں پہ گریڈینٹ ٹول سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں سے آپ اس کی پراپرٹی کھل جائے گی. جہاں سے آپ نے کوئی سا بھی کلر آپ نے چوز کر کے یہاں سے گریڈینٹ بھی لگا لینا ہے. اوکے اور یہاں پہ آپ نے آ کے سافٹ لائٹ کر دینا ہے. اوکے اور اب آپ نے اس کی اوپیسٹی کم کر کے دیکھ لینی ہے آپ کو یہ کہاں پہ بیسٹ لگتا ہے. آئی تھنک یہاں پہ ٹھیک ہے. اوکے اب آپ نے اس کو سیو کرنا ہے. تو سیو کیسے کریں گے؟ سمپلی یہ ہماری لیئر ہے، یہ ہماری لیئر بیک گراؤنڈ لیئر نہیں ہے. اگر میں اسے اب سیو کروں گا یا جیسے کہ ایکسپورٹ ٹو کلر لک اپ ٹیبلس، یہ اسے میں سلیکٹ کروں گا تو یہ آ کے یہ نوٹیفیکیشن دے گا کوڈ نوٹ ایکسپورٹ کلر لک اپ ٹیبلس بیکاز دس ڈاکومنٹ ہیز نو بیک گراؤنڈ. یہ ہماری لیئر بیک گراؤنڈ کی نہیں ہے اس لیے اس نے یہ سیو نہیں کیا. اوکے سب سے پہلے ہم اس کے لیے ہم لیئر میں جائیں گے اس کو بیک گراؤنڈ میں کنورٹ کرنے کے لیے. اور یہاں پہ نیو میں جائیں گے، نیو میں جا کے ہم یہاں پہ بیک گراؤنڈ فروم لیئر یہاں پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ ہماری جو لیئر تھی وہ ہماری بیک گراؤنڈ میں تبدیل ہو گئی ہے. اب ہم سمپلی یہاں پہ فائل میں جائیں گے، ایکسپورٹ یہاں پہ کلر لک اپ ٹیبلس یہاں پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ میڈیم کوالٹی آپ رکھیں، میڈیم کوالٹی اچھی ہوتی ہے، آپ ہائی بھی رکھ سکتے ہیں، میں سمپلی میڈیم ہی رکھوں گا. اور یہاں سے یہ آپ کے اگر یہ چاروں چیک لگے ہوئے ہیں تو سمپلی آپ نے یہ والے چیک ہٹا دینے ہیں، یہ اکیلا آپ نے کیوب پہ لگا رہنے دینا ہے. اوکے اور یہاں پہ آپ اپنا نام چینج کر سکتے ہیں. اوکے جون سا آپ نے نام رکھنا ہو اور یہاں پہ آپ نے اوکے کرنا ہے اور یہاں سے آپ کو یہ لوکیشن پوچھے گا کہاں پہ آپ نے سیو کرنی ہے. میں سمپلی میوزک کا فولڈر سلیکٹ کر رہا ہوں اور یہاں سے بھی آپ نام دے سکتے ہیں. اگر آپ نے وہاں سے نہیں دینا تو سمپلی یہاں پہ آپ سیو کیجیے گا. اوکے اور اب سمپلی میں اپنے ونڈر شیپ میں جا رہا ہوں اور یہاں پہ آپ نے بیسک کلر کریکشن کرنی ہے. سمپلی آپ نے یہاں پہ آ کے رائٹ کلک کرنا ہے، ایڈٹ میں جانا ہے اور یہاں پہ ایڈوانس میں جانا ہے اور یہاں سے یہ آپ کو 3D لٹ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. سمپلی آپ نے اس کی پراپرٹی کو کھولنا ہے اور یہاں پہ نیچے نن ہے اس کو کھولنا ہے اور یہاں پہ لوڈ نیو لٹ یہاں پہ کلک کرنا ہے. اور یہاں پہ میں نے میوزک میں سیو کی تھی، یہ آپ کو اسنیپ شاٹ والی میں نے اس کا نام رکھا تھا، یہ کیوب کی فائل ہے، اسے اوپن کیجیے اور یہ دیکھیں یہ ہم نے جو کلر ادھر کریٹ کیا ہے یہ وہی کلر آ چکا ہے. اوکے کیجیے گا.
आप कोई सा भी कलर अपनी पसंद से कर सकते हैं क्रिएट। ओके, ये देखें बहुत ही बेस्ट कलर आ चुका है। ओके तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।